لوگ ہے جس میں پر وہ لوگ ہے رنگیل بادا نور کا جس میں پر وہ لوگ ہے رنگیل بادا نور کا خوش گلو طائر کے لب پر ہے ترانہ نور کا خوش گلو طائر کے لب پر ہے سبحان اللہ سبحان اللہ یا رسول اللہ کہ حضرت شبیر و شبر ہے اساسا نور کا حضرت شبیر و شبر ہے اساسا نور کا اصغر و اکبر کے سر پر ہے اماما نور کا حضرت شبیر و شبر ہے اساسا نور کا اصغر و اکبر کے سر پر ہے اماما نور کا رسالت کانفرنس شاعر اسلام شہزاد رضا سنبلپوری کوئی مجمع سے بھی اگر نعرہ لگا دے تو مزہ آ جائے کوئی ایک دیوانہ کھڑا ہو جا بھائی سبحان اللہ
اے زندہ باد واہ واہ آئے ہائے ہائے واہ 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 سبحان اللہ شہزاد بھائی کیا سمجھ رہے ہیں آپ ادھر والا تو مکمل بیدار ہے ذرا اس میں سے کوئی ایک ایسا نوجوان ہے جو نعرہ لگانا جانتا ہے اس محلے سے بھی کوئی ہے کوئی ایسا نوجوان اس محلے کوئی ہے ایسا دیوان میرا علاقہ ہے کچھ سمجھ میں آ رہا آپ کو پتا نہیں آپ کا علاقہ اتنا پیکا سبحان اللہ سبحان تاج الشریعہ تاج الشریعہ نشان تالے رے نور کا آیا ہے تارا نور کا صدقہ لے رے نور کا آیا ہے تارا نور کا کفر کرتا رکھ لے چکے بنڈو بنڈو وہ ہمارا نبی کا خبر کرتا رکھ لے چکے بنڈو بنڈو وہ ہمارا نبی کا بدلی رسول کی ہوتی رہی چاند بدل کر نکلا ہمارا نبی ملک کونن میں انبیاء تاجدار تاجداروں کا آقا ہمارا نبی خلق سے ہے علیا علیا سے رسول رسول سے آلا ہمارا نبی سارے اونچوں سے اونچا سمجھئے جسے ہے اس اونچوں سے اونچا ہمارا نبی سب چمک والے اجلوں میں چمکا گئے سب چمک والے اجلوں میں چمکا گئے سب چمک والے اجلوں میں چمکا گئے اد شیشوں میں چمکا ہمارا نبی جن کے دو بود ہے خسرو سسبی ہے وہ رحم کا دریا ہمارا نبی فضل رحم اولا اور کیا چاہیے مل گئے مصطفیٰ اور کیا چاہیے مل گئے مصطفیٰ اور کیا چاہیے دامنے مصطفیٰ جن کی ہاتھوں میں ہے ہم تو روز قضا اور کیا چاہیے جو کہوں یہ آیا جو کہوں یہ آیا جو کہوں یہ آیا جو آتا چاہیے جو کہوں یہ آیا جو آتا چاہیے جو کہوں یہ آیا جو آتا چاہیے ان کو معلوم ہے ہم کو کیا چاہیے ان کو معلوم ہے ہم کو کیا چاہیے بھگ جھولی میری میرے سرکار نے بھگ جھولی میری میرے سرکار نے مسکرا کر کہا اور کیا چاہیے کون دیتا ہے دیتا تو منہ چاہیے کون دیتا ہے دیتا تو منہ چاہیے کون دیتا ہے دیتا تو منہ چاہیے دینے والا ہے سچا ہمارا ماشاءاللہ حضرات پورا مجمع استقبال کریں کس انداز میں یہ سنا رہے ہیں آپ ذرا حوصلہ بڑھائیں اور محبتوں کے ساتھ ناروں سے اس شعر کا اس بند کا اس مکرے کا استقبال کریں نعرہ تکبیر نعرہ رسالت فیضان اعلی حضرات تحفظ ناموس رسالت کانفرنس شاعر اسلام شہزاد سنبھل پوری ذرا کہہ دیں یا رسول اللہ بیدار ہیں آپ لوگ بیدار ہیں ذرا کہہ دیں محبت سے سبحان اللہ اور محبت سے کہہ دیں یا رسول اللہ اور محبت سے کہہ دیں یا رسول اللہ صدقہ لینے نور کا آیا ہے تارا نور کا صدقہ لینے نور کا صدقہ لینے نور کا آیا ہے تارا نور کا ناموس رسالت کانفرنس و اصلاح معاشرہ علماء کرام کی خاص توجہ چاہوں گا بات کریں تاج الشریعہ کیا فرماتے ہیں کہ زندگی یہ نہیں ہے کسی کے لیے زندگی یہ نہیں ہے کسی کے لیے زندگی یہ نہیں ہے کسی کے لیے مجھے لگنا چاہیے میں زندہ مجمع پڑھ رہا ہوں زندگی یہ نہیں ہے کسی کے لیے زندگی یہ نہیں ہے کسی کے لیے زندگی ہے نبی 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 کے لیے زندگی ہے نبی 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 کے لیے نہ سمجھ مرچ ہے زندگی کے لیے نہ سمجھ مرچ ہے زندگی کے لیے نہ سمجھ مرچ ہے زندگی کے لیے چھینا مارنا ہے سب کچھ نبی کے لیے چاندنی چار دن ہے سبھی کے لیے چاندنی چار دن ہے سبھی کے لیے زندہ باد زندہ باد زندہ باد زندہ باد
اب لوگ بیدار ہوئے ہیں بھائی سبحان اللہ سبحان اللہ ادھر سے بھی دو چار نعرے آ جائیں گے تو ماشاءاللہ مجمع میں جان پیدا ہو جائے گا ادھر سے دو چار نوجوان تیار ہو جائے بھیا میں جتنا مجمع پڑھتا ہوں اور سنی ہمیشہ زندہ ہوتا ہے ہے نا لگنا چاہیے میں زندوں کے درمیان پڑھ رہا ہوں زندگی یہ نہیں ہے کسی کے لیے زندگی یہ نہیں ہے کسی کے لیے ایک مرد کلندر کا شعر پڑھ رہا ہوں زندگی ہے نبی کے نبی کے لیے سمجھ مت ہے زندگی ہے کے لیے جینا مرنا ہے سب کچھ نبی کے لیے چاندنی ہی چار دن ہے سبھی کے لیے ہے صدا چاند اب تو نبی کے لیے اتفی ہی کے دا من میں مونے کے بھی ہے ہم رہے عشرت دائمی کے لیے عشق کر لو یہاں مکی روح چار دن مرگ تر سب اس زندگی کے لیے تاغ عشق نبی لے چلو قبر میں ہے چرار لہت روشنی کے لیے وہ بلاتے ہیں کو یہ آواز دے تب میں جا پہنچو میں حاضری کے لیے وہ بلاتے ہیں کو یہ آواز دے تب میں جا پہنچو میں حاضری کے لیے اتر ہے قادری اتر ہے قادری اتر ہے قادری امانی صاحب اتر ہے قادری اتر ہے قادری خلد میں چل دیا اتر ہے قادری خلد میں چل دیا خلد وہاں ہر قادری کے لیے دم یہاں تے نظیر رکھ کفی نظر مثلے تو نشد پیتا چانا جگ رہا چکو تا جت رہ سرس ہے تو جکو شہے دوسرا جانا البحر علا والمہ جو تغا من بے کس تو فا شربا مجدھار میں ہو بگڑی ہے ہوا مر نہیں یا پار لگا جانا انفی اتش وسخا کا حتم اے گے سوے پاک عبر کر بد سنہار رم جم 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 عراشق ہاتھ اٹھا توڑ بد سنہار رم جم رم جم رم جم رم جم رم جم رم جم دو بوند ادھر بگرا جانا بس خام اے خام منوا اے رضا نہ یہ طرز میری نہ یہ رنگ میرا ارشاد اخی بانا تک تھا نہ چار سرا پڑا جانا ہے کلام الہی میں شمس دہا تیرے چہرے نور فضا کی قسم قسم شب تاہر میں راز یہ تھا کہ حبیب کی زلف دتا کی قسم وہ خدا نے مرتبہ تجھ کو دیا نہ کسی کو ملے نہ کسی کو ملا کہ کلام مجید نے کھا عشاہ تیرے شہر و کلا مبقا کی قسم یہی کہتی ہے بلبل باغ جنا کہ رضا کی طرح کوئی سہد بایا نہیں ہے دن با صرف شاہ خدا مجھ شوخ یہ تب اے رضا کی قسم یا نبی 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 ہاتھ اٹھائے ہاتھ اٹھائے ہاتھ اٹھائے ہاتھ اٹھائے یا نبی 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 اللہ نے جس کو دونوں ہاتھ دیا وہ دونوں ہاتھ اٹھا کے بولے گا یا نبی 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 میں جو کہتا رہا نور سے موتیوں کی لڑی بن گئی آیتوں سے ملا رہا آیتیں پھر جو دیکھا تو نہ تھے نبی بن گئی مانگنے والے مانگ تو کوئی ہو چاہیے مانگنا اور کسی سے بھی کیوں ہو چاہیے کون دیتا ہے دہنے کو مہ چاہیے کون دیتا ہے دہنے کو مہ چاہیے دن والا سچا ہمارا نبی ہائے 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 مسلک اعلی حضرت تحفظ ناموس رسالت سبحان اللہ صدقہ لینے نور کا آیا آیا ہے تارا نور کا آیا ہے صدقہ لینے نور کا صدقہ لینے نور کا آیا ہے تارا نور کا صدقہ لینے نور صدقہ لینے نور کا